ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلہ جاری ہے ان وقت اسی تاں کے بھریا سٹی میں خبر دیندا ہوں تو بھریا سٹی ویجو منگو لنک روڈ تے موٹر سائیکل سوار کے ٹریکٹر جو ٹکر لگن سبب حادثو تھیو ہے حادثے سبب موٹر سائیکل سوار پیرسن آدم سخت زخمی تھی پے زخمی کے بھریا سٹی اسپتال آندو ویو جتا نازک حالت میں نواب شاہ اسپتال ریفر کیو ویو زخمی پیرسن آدم نواب شاہ اسپتال میں علاج دوران زخمن جسور نہ سیندے فوت تھی ویو ہے مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminews.com